आप अपने फोन बंद कर लें या उसको साइलेंट पे लगा लें। आप हजरात जिनके पास फोन है वो मोबाइल फोन या तो बंद कर लें या फिर साइलेंट पे लगा लें। सफों को अभी भी सफे यहां पीछे अगर खुला है उनको पुर कर लें। मिलके पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह वा सल्लम अलैका या हबीबल्लाह। अभी हुजूर तशरीफ फरमा नहीं हुए, आप अपनी जगह पे इत्मीनान से बैठ जाए। यूं ही हुजूर तशरीफ लाते हैं। अब सफे सीधी कराने के लिए मैक को चेक करने के लिए स्पीकर को ऑन किया गया है। मैक को अब आपने अपनी जगह पर शिव रखें। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। बहुत सोना अल्लाह बाद दा पीर आखो सुबहान अल्लाह। बहुत सोना अल्लाह बाद दा पीर आखो सुबहान। बहुत सोना अल्लाह बाद दा पीर आखो सुबहान अल्लाह। मेरे पीर दी चढ़दी जवानी सोना मुखड़ा से आख मस्तानी ओ मन गए ने झुक गए ने ओ वटियां हुस्ना वाले ते आखो सुबहान अल्लाह। बहुत सोना अल्लाह बाद दा पीर ते आखो सुबहान अल्लाह। मेरा पीर दा कलब सली मन गए ने झुक गए ने ओ वटिया इल्मा वाले आखो सुबहान अल्लाह। मेरे पीर दा लंगर जारी इथो खांदी ए खलकत सारी ओ मन गए ने झुक गए लंगरा वाले ते आखो सुबहान अल्लाह। मेरा पीर दा फाज कमाले हर मंगता मालो माले ओ मन गए ने झुक गए ने ओ वटिया फैला वाले आखो सुबहान अल्लाह। आखो सुबहान अल्लाह।
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والتين والزيتون وطور سينين، وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مراقبہ ہوگا آگے والے دوست تھوڑے سے پیچھے ہو جائیں سامنے والے دوست جو بیٹھے ہیں تھوڑے سے پیچھے ہو جائیں پیچھے ہو کے بیٹھ جائیں باقی اب آپ ختم شریف پڑھیں اول اور آخر گیارہ گیارہ دفعہ درود پاک ایک دفعہ الحمد شریف گیارہ دفعہ سورت اخلاص گیارہ دفعہ لیلہ قریش پچیس دفعہ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین خواتین تھی آواز پہنچی رہے ہوں تو چونکہ ہلکے ذکر تھی رہے مراق پہنچی رہے ہے وہ بھی متوجہ تھن دائرے کی صورت میں تھی وین جن کے معمول ہے ختم شریف پڑھن مراق پہ میں شامل تھن Ah.
شریف پڑھا گیا ہے اس کا ثواب حوالے کر دیں. دعا کی جا رہی ہے الحمدللہ رب العالمین اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اتعنا من خيوزاتك اللهم اتعنا من خيوزاتك اللهم اتعنا من خيوزاتك واجعلنا سبيلا واجعلنا سبيلا واجعلنا سبيلا. وصلى الله تعالى على خلقه ونور أرشده سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ممکن ہے کچھ ایسے ہمارے دوست ہوں جو پہلے ذکر قلبی حاصل نہ کر سکے ہوں, تو چند لفظ ذکر قلبی کے بارے میں کہ بائیں جانب پسلیوں کی طرف دل ہے, اپنے دل کی طرف توجہ فرمائیں, کھڑے ہوئے بیٹھے ہوئے لیٹے ہوئے, وضو ہو یا نہ ہو, ہر حالت اور ہر کیفیت میں ہر جگہ اپنے دل کا توجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں رکھیں, اور اس طرح سمجھیں کہ یہ دل ہمارا ذکر کر رہا ہے اللہ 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 اللہ. اندر خواتین مسکرات پہ آئل آہیں, تمہاں بھی ذکر قلبی حاصل کیو تاکہ معلومات ہوں دی ذکر قلبی کی تھی دعا ہے ان جو طریقو برس کجے تو مبادا کہ اڑو خواتین ہوجن جے کہ طریقہ عالیہ میں داخل تھن جو ارادو کھنی آئی ہوجن بیہ جی نیت سے آئی ہوجن تو وہ دعاؤں پڑھی سکن تھو پہرا دعاؤں پڑھائی ونجن تھو پو طریقے ذکر رس کے ونجے تو. بسم اللہ الرحمن الرحیم آمنت باللہ وملائکته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أستغفر الله تعالى ربي من كل ذنب وأتوب إليه. دعا جلا تے کھڑو دعا گرو اساں سبنی لا دعا الحمدللہ رب العالمین اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالی علی خیر خلقه ونور ارشده سیدنا و مولانا محمد و علیہ و صحابہ اجمعین. طریقہ ذکر ہی ہے چونکہ مبادہ سانجا دوست کے اردو نہ سمجھنا ہو جن طریقہ ذکر کچھ ہن طرح ہے کھابے پاسے پاسن طرف دل آہے انہیں دل میں توجہ رکھو بیٹھا ہو بیٹھا ہو یا ستا پیا ہو وضو ہوجے یا نہ ہوجے ساہ اچے ونجے پیو کتے بھی آہے ہو کہڑی بھی جگہ کہڑے بھی حال میں یہ توجہ دل جو اللہ تعالیٰ کے ذکر میں رکھو یہ بھائیو یا دل پکارے پئی اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اڑے شوق ایسے شوق اور ایسی محبت سے اور ایسی یکسوئی سے ذکر کریں کہ اس کے اثرات دل پر مرتب ہونا چاہیے اور دل کا حضور اور دل کا شوق اس ذکر میں شامل ہو جائے۔ ویسے تو ذکر زبانی بھی ہوتا ہے، اسے منع نہیں، بے شک آپ کریں، لیکن یہ ذکر قلبی مشائخ نقشبند کا ذکر ہے، یہ بہت ہی خاص ذکر ہے اور بہت ہی سہل اور آسان ذکر ہے۔ زبانی ذکر بھی تھیندو آہے پر ہی ذکر ذکر قلبی آہے، یہ ودھیک خاص ذکر آہے۔ جن سلسلے میں زبانی ذکر جی تلقین کجے تھی کئی ونجے تھی، وہ بھی حضرات یہ فرمائن تھا دل جیکریں حاضر نہ ہے، دل جو شوق شامل نہ ہے، تو زبان ذکر جو پورو فائدہ حاصل کو نہ تھیندو۔ پر اسانجا مشائخ نقشبند رحم اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین وہ ابتدائی قلبی ذکر سے کرائن تھا، اندازو لگائے سبو تھا تو جتھے بین سلسلن جی انتہا ہے اتنا طریقہ علیہ نقشبند جی ابتدا تھی تھی، ایتری فضیلت این شان وارو ہی سلسلو آئے۔ جے کرے اواں قلبی ذکر جو دھیان توجہ جو بھی ہے کلاں اللہ جے ذکر میں رکھو، رہا دنیا جا کمکار وے بے شک پانی جگہ تے تھیندا رہن، ان میں خوب محنت کیو تاں جو کاروبار زندگی جاری ہے ساری رہے، پر دل جو توجہ دنیا دنیا جے شین کا ہٹل ہو جے، اللہ تعالی جے ذکر میں ہو جے۔ اللہ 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 اللہ۔ کوئی بھی شرط نہ ہے ان ذکر لا، کوئی بھی شرط نہیں ہے ذکر کے لیے، امید ہے یہ ذکر کا طریقہ سمجھ چکے ہوں گے۔ جس طرح کہ ایک پیاسے آدمی کا خیال پانی کی طرف رہتا ہے مگر زبان سے پانی پانی نہیں کہتا پھرتا، چوٹ لگے کسی کو ہاتھ میں پاؤں میں یا کسی بھی جسم کے حصے پر تو اس درد کی وجہ سے دل کا توجہ اس درد کی طرف رہتا ہے، اس جسم کے حصے کی طرف رہتا ہے جہاں چوٹ لگی ہو، وہ زبان سے بار بار وہ کہتا نہیں پھرتا مجھے فلا جگہ درد ہے، لیکن اس کو پتا ہے اس کے دل کے توجہ کا مرکز جو ہے وہی جگہ ہے جہاں چوٹ ہے اور اسی طرف دھیان ہے، جب تک وہ درد ہوگا تو وہ بھولے گا نہیں، تو بالکل آنکھ لگ جائے گی، آنکھ کھلے گی پھر بھی وہ اسی درد کی کیفیت کو محسوس کرے گا۔ تو بالکل اسی طرح یہ قلبی ذکر ہے، تو یہ دائمی توجہ کی بات ہے، اور یہ مشق کریں اور اتنا پکائیں اس سبق کو کہ جب بھی آنکھ کھلے تو توجہ ذکر کی طرف جائے، جب بھی آپ چل رہے ہوں تو توجہ ذکر کی طرف چلا جائے، اور یہ احساس دل میں اللہ کے ذکر کا 24 گھنٹے رہنا چاہیے۔ اور نماز پنجگانہ ادا کریں، شریعت مطہرہ پر عمل کریں، اور صحبت کریں اہل دل اہل ذکر حضرات کے ساتھ مل بیٹھ کر ذکر اللہ کی کثرت کریں، جتنا مراقبہ کریں گے جتنا ذکر کریں گے اتنا جلد فائدہ حاصل ہوگا۔ صحبت میں آنا جانا رکھنا بہت ضروری ہے۔ اس سلسلہ عالیہ میں ذکر کے ساتھ جو دو چیزیں بڑی اہمیت سے بیان کی جاتی ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک صحبت کی جائے مرشد کامل کی محبت و عقیدت کے ساتھ، اور دوسرا وہ لوگ جو طریقت سے تعلق نہیں رکھتے، طریقت کے غیر ہیں، طریقت کے ساتھ موافقت مناسبت نہیں رکھتے بلکہ مخالفت کی حد تک جاتے ہیں، تو ان کی صحبت سے ابتدا میں جتنے بھی ہمارے دوست ہیں گریز کریں۔ اس سے کیونکہ عقیدت میں اور تعلق میں کمزوری واقع ہوتی ہے، استفادے کا پہلو وہ غائب ہو جاتا ہے۔ تو یہ دو چیزیں ہیں، ایک صحبت مرشد کامل کے ساتھ رابطہ قلبی، اور دوسرا ایسے لوگ جو طریقت کے غیر ہیں ان سے دور رہیں۔ ہاں وہ لوگ ان کے پاس بے شک جائیں جو ان کو تبلیغ کر سکتے ہیں، ان کے سامنے دعوت دے سکتے ہیں، ان کو پیغام دے سکتے ہیں، اور ساتھ میں اب مراقبہ ہوگا، ہاں مراقبہ تھیندو، ان مراقبے جو طریقو بھی قلبی ذکر سائی لاگا پلا ہے، وہ یوں ہی آئے تمہاں آنکھوں بند کرے منہ تے کپڑوں وجھی دل ماں سب خیال بلائے توجہ دل طرف کیو، دل میں اللہ تعالیٰ جو ذکر تھی رہو آئے، حضور نبی کریم روح کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو پیر مشایخ نقشبند جے توسل سا مرشد کامل جے سینے ماں تھیندو، اسانجے قلب میں اچے پیو، اسانجی دل منور روشن تھی پئی۔ مراقبہ ہوگا تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آنکھیں بند کر لیں، اگر کپڑا ہے تو منہ پر کپڑا بھی لے لیں،
یہ مقصد یہ ہوتا ہے آنکھیں بند کرنے کا اور منہ پر کپڑا لینے کا کہ گویا کہ دنیا اور دنیاوی چیزوں سے تعلق منقطع ہو گیا اور دل کا توجہ جو ہے وہ کما حقو یکسوئی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی طرف ہو گیا اور ذکر کا دھیان شروع ہو گیا، دل میں ذکر ہو رہا ہے اللہ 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 اللہ، تسبیح کو ہمارے مشائخ نے رواج دیا ہے، اور صرف اس نیت سے کہ دل کا خیالات منتشر نہ ہونے پائیں تو آواز آئے گی تسبیح کی، تھک تھک یہ آواز آئے گی، تو اس پر اپنے قلب کو یکسو کریں، اس کو ہم آہنگ کریں، اور یوں سمجھیں کہ یہ تسبیح کا آواز نہیں ہے بلکہ ہمارا دل پکار رہا ہے اللہ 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 اللہ۔ اپنے گناہ اور عیب ہر ایک کو یاد رہنے چاہیے، اور کیونکہ یہ مراقبہ بارگاہ الہی کی طرف توجہ کرنا اور اس کے حضور میں حاضر ہونا ہے، تو اپنے گناہ اور اپنی کمی اور کوتاہیاں سامنے ہوں، عجز و انکساری دل میں ہو، تو اتنا ہی زیادہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا نزول ہوگا۔ تو تسبیح بھی وجائی ویندی تماں کے معلومات آہے اسنے مشائخ نے کے تیار کیو آہے، صرف یکسوئی لائے یہ سمجھ جو تے تسبیح جو آواز نہ ہے دل میں ذکر تو تھے اللہ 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 اللہ، پانچ گناہن عیبن کے ہر ایک یاد کرے، دل میں ہٹاہی عاجزی انکساری پیدا کرے، ان سے زیادہ رحمت نزول تھی دو مرشد کامل جے سینے میں فیض محمد یاسی تھی۔ سبھی دوست مراقب حیاتیت کہڑو باور چل پل جو چٹکو دنیا دم گزر اگیا سخت منزل باری سجھے سوڑوارو تو سنج میں سفر بے سمرے جو بار آتو تے بے سمرے جو بار آتو تے نرمل ہے ننگدار نہ کئی تھمکار کتن جی نہ کئی تھمکار کتن جی او ڈٹھو چو طرف مو جاچے وفائی تک میں کائی کان سوا تجھے سجن سائیں سجائی تک میں کائی کان وفا بھی تجھی سخا بھی تجھی وفا بھی تجھی سخا بھی تجھی دل بر آدر کار نہ کئی تمکار کتن جی نہ کئی تمکار کتن جی عمر گناہن میں گزاری عمر گناہن میں گزاری ہن بدیوں بے شمار نہ کئی تمکار کتن جی نہ کئی تمکار کتن جی
Allah, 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 Allah. A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الله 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 محبت غير کی دل سے مٹا دو یا رسول اللہ مجھے اپنا ہی دیوانہ بنا دو یا رسول اللہ لگا تکیہ گناہوں کا بڑا دن رات سوتا ہوں لگا تکیہ گناہوں کا بڑا دن رات سوتا ہوں مجھے اس خواب غفلت سے جگا دو یا رسول اللہ مجھے اپنا ہی دیوانہ بنا دو یا رسول اللہ پڑا ہوں کر دریا میں بھنور میں کھاتا ہوں چکر مجھے لطف کنارہ سے لگا دو یا رسول اللہ مجھے اپنا ہی دیوانہ بنا دو یا رسول اللہ بڑی قسمت ہماری ہے کہ ہم امت تمہاری ہے بڑی قسمت ہماری ہے کہ ہم امت تمہاری ہے بھروسہ دین و دنیا میں تمہارا یا رسول اللہ مجھے اپنا ہی دیوانہ بنا دو یا رسول اللہ محبت غیر کی دل سے مٹا دو یا رسول اللہ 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 جے کی منج جہان سو تاری تگے تجھے جے کی منج جہان سو تاری تگے تجھے لطف جی لطیف جے تو وٹ کمی کان لطف جی لطیف جے تو وٹ کمی کان عدلے نہ چھٹا تو پھیرو کج فضل جو عدلے نہ چھٹا کو پھیرو کج فضل جو یہی جاتی تب بانی بارو چل جی جے ہی جاتے ہی تب بانی بارو چل جی
ਹੁਜਤ ਹੋ ਤਪਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੂੰਹ ਕਮੀਆਂ ਕਹੀ ਅਸਲੋਂ ਆਰੀਏ ਜਾ ਮਜੇ ਪਲਾਂ ਪਈ ਪੂਜਾ ਪਾਇਨ ਪੇਰ ਮੇ ਤਹ ਜੁਤੀ ਨਾ ਜਹੀ ਹਾਣੇ ਵਿਸਾਰੇ ਵੇਹੀ ਤਨ ਕੇ ਚਿਨ ਕੇ ਕੀ ਰਹਾ ਹਾਣੇ ਵਿਸਾਰੇ ਵੇਹੀ ਤਨ ਕੇ ਚਿਨ ਕੇ ਕੀ ਰਹਾ ਅੱਲਾਹ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਮੁਰੱਬੀ ਮਿਹਰਬਾਂ ਕਰੇ ਸਾਫ ਦਿਲ ਜੋਹੀ ਸਹਨ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਮੁਰੱਬੀ ਮਿਹਰਬਾਂ ਕਰੇ ਸਾਫ ਦਿਲ ਜੋਹੀ ਸਹਨ ਇਨ ਕੈਦ ਖਾਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਤਾ ਵਨੀ ਦਿਸਾਂ ਪਹਿਜੋ ਵਤਨ ਨਫਸ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਮੂਖਾਂ ਵਤਨ ਅਸਲੀ ਵਿਸਾਰਿਓ ਨਫਸ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਮੂਖਾਂ ਵਤਨ ਅਸਲੀ ਵਿਸਾਰਿਓ ਬਰ ਖੁਦਾ ਕਰ ਕਾ ਮਦਦ ਤਾਂ ਵਨੇ ਖੁਸ਼ੀ ਹੀ ਰਾਹਜ਼ਨ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਮੁਰੱਬੀ ਮਿਹਰਬਾਂ ਕਰੇ ਸਾਫ ਦਿਲ ਜੋਹੀ ਸਹਨ ਇਨ ਕੈਦ ਖਾਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਤਾ ਵਨੀ ਦਿਸਾਂ ਪਹਿਜੋ ਵਤਨ ਵਤਨ ਤੁਝੋ ਅਸਲੀ ਉਹ ਮੋਗਾ ਰਹੀ ਚੋ ਮਸਤ ਹਿਤੇ ਵਤਨ ਤੁਝੋ ਅਸਲੀ ਉਹ ਮੋਗਾ ਰਹੀ ਚੋ ਮਸਤ ਹਿਤੇ ਆਜ਼ਾਦ ਤੀ ਪਰਵਾਜ਼ ਕਰ ਜਿਤੇ ਦੇਰ ਲਾਇਓ ਆਰਫਨ ਆਜ਼ਾਦ ਤੀ ਪਰਵਾਜ਼ ਕਰ ਜਿਤੇ ਦੇਰ ਲਾਇਓ ਆਰਫਨ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਮੁਰੱਬੀ ਮਿਹਰਬਾਂ ਕਰੇ ਸਾਫ ਦਿਲ ਜੋਹੀ ਸਹਨ ਇਨ ਕੈਦ ਖਾਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਤਾ ਵਨੀ ਦਿਸਾਂ ਪਹਿਜੋ ਵਤਨ ਰੀ ਮਿਹਰ ਤੁਝੇ ਮਿਠਾਓ ਮੁਲਕ ਨਾ ਨਸੀਬ ਥੇ ਰੀ ਮਿਹਰ ਤੁਝੇ ਮਿਠਾਓ ਮੁਲਕ ਨਾ ਨਸੀਬ ਥੇ ਕਰ ਭਲਾ ਤੂੰ ਕਾ ਭਲਾਈ ਜੋ ਰੂਹ ਕੇ ਉਹ ਪਰਤੀਅਨ ਕਰ ਭਲਾ ਤੂੰ ਕਾ ਭਲਾਈ ਜੋ ਰੂਹ ਕੇ ਉਹ ਪਰਤੀਅਨ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਮੁਰੱਬੀ ਮਿਹਰਬਾਂ ਕਰੇ ਸਾਫ ਦਿਲ ਜੋਹੀ ਸਹਨ ਇਨ ਕੈਦ ਖਾਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਤਾ ਵਨੀ ਦਿਸਾਂ ਪਹਿਜੋ ਵਤਨ ਤੁਝੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੁਖਾਂ ਗੁਰਾਂ ਤੋਂ ਮੇ ਫਨਾਇਤ ਤੇ ਨਸੀਬ ਤੁਝੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੁਖਾਂ ਗੁਰਾਂ ਤੋਂ ਮੇ ਫਨਾਇਤ ਤੇ ਨਸੀਬ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਬਖਸ਼ ਮੂਕੇ ਰਾਬਤੋ ਸੰਦੋ ਪਿਰਨ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਮੁਰੱਬੀ ਮਿਹਰਬਾਂ ਕਰੇ ਸਾਫ ਦਿਲ ਜੋਹੀ ਸਹਨ ਇਨ ਕੈਦ ਖਾਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਤਾ ਵਨੀ ਦਿਸਾਂ ਪਹਿਜੋ ਵਤਨ ਅੱਲਾਹ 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 ਜੇਕਰ ਚਾਹੀ ਥੀਏ ਮੁਹੱਬਤ ਖੁਦਾ ਦੀ ਤ ਬਣ ਵਨ ਖਾਕ ਕਦਮੇ ਔਲਿਆ ਦੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪਕੜਿਆ ਹੈ ਦਾਮਨ ਔਲਿਆ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਪਕੜਿਆ ਹੈ ਦਾਮਨ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਥ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦਾ ਹੱਥ ਹੈ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦਾ ਹੱਥ ਅੱਲਾ ਦਾ ਹੱਥ ਹੈ ਯਦੁੱਲਾਹ ਫੌਕ ਅਈਦੀਹਿਮ ਗਵਾਹੀ ਦੁਨਾ ਜਗ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਖਾਕ ਕੂ ਸੋਨਾ ਬਨਾਵਿਨ
मगस को करहुमा जाहिर दिखाविन जही ते चा मेहर दी भाल भालिन कसम रब दी हजारा दर्द टालिन जिक्र कुन तातुरा जानस पाकिये दिन जिक्र रहमानस الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علی رسولہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اللہم ربنا آتنا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین خداوندا مقصود ما توی و رضائے تو محبت و معرفت خود ما را بدے خدا بندہ آج دوستان خدرا میں دہی ب دوستان خود مارا بدے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ